مارکیٹ ہے شن تو تا ڈاؤن تھی کنے تو تا ہائی تو شن کیا نارمل چھ کووڈ سیتے واریا فرق لگن سختی تے ائی البتہ پتم وری کھوتے تھوڑا بہت جس مارکیٹ اس میں سدھار اومت یہ پتم وری اس تے حالات خراب چھ کن کے اتنا ونکن کاشتی یہ دلہ ہند تھی مال امرتسر مال کشر مال بکروال مال البتہ بہن رتن ات کار منسلک روزان اچھے گھر تھی دکانداری کار البتہ تمہیں سات گورنمنٹ اخ ریٹ کر مگر گراؤنڈ سچویشن کران کی اس قربانی ہند مال یہ پک اینڈ چوز اگر اس نگ ہاتھ آپ کن جائے اتنا نگ ہاتھ منچ 30,000 نیران مگر گورنمنٹ سہ ریٹ کر فکس کی